سمجھنا چاہیے، آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کی بیغیرتی کا وقت ختم ہو چکا ہے، آپ کا ظلم ختم ہونے کو ہے، تو انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کو آپ کی موٹی اور جس میں اکڑا ہوا اتفاق فاؤنڈری کا ذریعہ ہے اس کو نکال کر آپ کو پاکستان دی پراپرٹی ہے، انشاءاللہ پاکستانی عوام دا حق بنتا ہے اپنی پراپرٹی دا خیال رکھنا۔ دیکھیے ہوں ان شاء اللہ اسی قبضے واسطے تے آئے ہیں، جو پاکستانی عوام کی ملکیت ہے، یہ دیکھیں آپ عوام جو ہے اس کے اندر نواز شریف صاحب اور مجھے نواز صاحب بھائی میں کسی پارٹی کے اندر آپ شور مت ڈالے، میں نیوٹرل خاموشی سے کھڑے ہوئے، آپ چپ کر کے کھڑے ہوئے، اگر کیا مطلب آپ کیوں ہے، آپ نے کیوں کیا مطلب زیادہ شور ڈالنا چاہتے ہیں، کیوں شور ڈالنا چاہتے ہیں، زور سے تھپا مارو، نہیں آپ آئے اب آپ نے لگا رہا ہلو کیا لگا ہوتا ہے ہے یہ بات نہیں آپ موشن کی کیوں ایسا کر رہے ہیں، کسی کے گھر کے باہر نعرے لگا رہے ہو، سڑک پہ جا کر جاؤ، یہ بھی روڈ ہے، آپ ادھر جاؤ، یہ سب لوگ کھڑے ہیں کینڈے چلے وہ تو میں بھی تمہاری